أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین محترم، سورۃ الکہف 4 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں. اب ہم سورۃ الکہف کا رکوع نمبر 5 شروع کر رہے ہیں. آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں. امین محترم، یہاں سے سورۃ الکہف کا رکوع نمبر 5 شروع ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَاضْرِبْ لَهُمْ وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ. یہاں پر قلقلہ ہوگا، ہا کو میم مشدد کے ساتھ ملا کر غنہ کریں گے، پھر لام کو را کے ساتھ ملائیں گے. مثل الرجلین، جعلنا لأحدهما جنتين
جنتين من أعناب من أعناب بعد زير واو أعناب وحففناهما بنخ نون خا زبر نخ لام دو زیر واو لیو ادغام مع الغنہ ہوگا بنخل وجعلنا بینہما بینہما زرعا بینہما زرعا کلتل کاف لام زیر کل تا لام زبر تل کلتل جنتین کلتل جنتین آتت اکلها آتت تا تا زبتت آتت اکلها ولم تظلم منه تظ تا ظ زبتت تظلم منه یہ لام میم مشدد کے ساتھ ملے گی اور غنہ کریں گے اس میم کو چھوڑ دیا جائے گا تظلم منه شيئا وفجرنا شيئا شین یا زبر شيء حمزہ دو زبر واو وفجر فا جیم زبر فج جیم را زبر جر وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر وقف کی حالت میں اس کو ثمر پڑھیں گے وَكَانَ لَهُ ثَمَر را کو ساکن کر دیا جائے گا فَقَالَ لِصَاحِبِهِ وَهُوَ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ اس کو يُحَاوِرُ پڑھیں گے يُحَاوِرُهُ آنا أكثر منك
میوٹا مالا وأعز مالا لام دو زبر واو لوں مالا وأعز عین زا زبر عز زا پہ زو وأعز نفرا مالا وأعز نفرا ودخل ودخل جنته ودخل جنته وهو ظالم لنفسه ظالم لنفسه وهو ظالم ظالم ميم دو پیش لام مل لام زلی وهو ظالم لنفسه قال ما أظن ما أظن أن تبيد ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة وما أظن الساعة قائمة غنى کر کے یہاں پر پڑھیں گے قائمة ولئن رددت ولئن رددت حمزہ رازر ار نون کو چھوڑ دیا جائے گا ولئن رددت حمزہ رازر ار را پہ شروع دال تازر دت تا پشتو رددت یہ دال ساکن کو چھوڑ دیا جائے گا دال متحرک کو تا مشدد کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَى رَبِّي إِلَى رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا قَالَ لَهُ صَاحِبُهُ قَالَ لَهُ اکٹھا پڑھیں گے قَالَ لَهُ ایسے کر کے پڑھا جائے گا
قال له صاحبه وهو يحاوره. یہاں پر ہم نے ایک مرتبہ یہ الفاظ پڑھ لیا ہے، یہ والا یہاں پر وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَكَفَرْتَ بِالَّذِي أَكَفَرْتَ بِالَّذِي خَلَقَكَ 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 مِن تُرَابٍ ثُمَّ غنے کے ساتھ پڑھا جائے گا، ثُمَّ مِن نُطْفَةٍ ثُمَّ مِن نُطْفَةٍ غنہ کیا جائے گا، ثُمَّ سَوَّاكَ رجلا. لكن سامعین محترم، نون کے ساتھ آپ الف دیکھ رہے ہیں، یہ الف پڑھا نہیں جاتا، بلکہ جب بھی قرآن کریم کے اندر الف کے اوپر گول دائرہ لگا دیا جاتا ہے، یہ آپ کو چھوٹا سا گول دائرہ لگا ہوا نظر آ رہا ہے، اگر یہ کسی حرف کے اوپر ہو، یہ زیادہ تر الف کے اوپر ہی آتا ہے تو وہ الف زائدہ شمار کیا جاتا ہے، جس کو ہم رحمانی قاعدے کے اندر صحیح طریقے سے واضح کر چکے ہیں کہ الف زائدہ کی پہچان کیا ہوتی ہے، اس کے اوپر یہ گول دائرہ لگا ہوتا ہے. اب یہاں پر یہ الف زائدہ ہے، اسی لیے لیکن پڑھ رہے ہیں، لیکن نہیں پڑھ رہے، لیکن هو اللہ ربی ولا اشرک اشرک بربی احد بربی احد ولولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة قاف واو پیش قب
واو زبر وا قوة، لا قوة إلا بالله، ان ترني غنا کیا جائے گا، ترانی انا اقل منک، انا اقل منک مالا وولدا، مالا وولدا، فعسى ربي، فعسى ربي أن يؤتيني، يؤتيني. یہاں پر جھٹکا دیا جائے گا، حمزہ ساکنہ ہے، یو یا حمزہ پیش، یو ایو یعنی خیرم من جنتک، خیرم من جنتک، من جنتک ويرسل عليها حسبانا من السماء، حسبانا نون دو زبر ميم نم، حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا، فتصبح صعيدا زلقا، زلقا أو يصبح ماؤها، ماؤها غورا فلن تستطيع، غورا فلن تستطيع. قلنا کریں گے یہاں پر فلن تستطيع، تستطيع تطيع له طلبا غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب يا پیش يو قاف لام زبر قل لام زیر لی يقلب كفيه، كاف فا زبر كف، فا يا زبر في، كفيه
یقلب کفیہ علی ما انفق فیہا علی ما انفق انفق فيها وهي خاوية وهي خاوية على عروشها على عروشها ويقول ويقول يا ليتني لم أشرك لم أشرك بربي أحدا بربي أحدا ولم ولم تكن له ولم تكن له فئة ينصرونه ينصرونه من دون الله یہاں پر غنہ کیا جائے گا من دون الله وما كان وَمَا كَانَ مُنتَصِرًا مُنتَصِرًا هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ هُنَالِكَ هُنَالِكَ ولایت للہ الحق للہ الحق حق وقف کی حالت میں حق پڑھا جائے گا للہ الحق وہو خیر ثوابا هو خیر ثوابا هو خیر ثوابا ثوابا وخیر عقبا عقبا وخير عقبا. سامعین محترم, سورة الکہف کا رکوع نمبر 5 اللہ کے فضل و کرم سے مکمل ہو گیا ہے. میں امید کرتا ہوں آپ اس کو غور سے سنیں گے اور یاد بھی کریں گے. اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن حکیم کو سمجھنے کی, سیکھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون